9:15 पारों की तिलावत हो गई। आज पहला सजदा भी अदा किया गया है और जो दरमियान में पढ़ते हैं हाफिज उमैर साहब, उनके लिए खुसूसी दुआ करें। उनको माइग्रेन की बहुत शदीद पुरानी मर्द है। आज भी रोज़े में बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ हुई और बड़ी हिम्मत से उन्होंने अपनी आज मंजिल सुनाई है। दुआ करें अल्लाह ताला उनको पूरी मुकम्मल से रज़ा फरमाए और वो कुरान पाक और ज़्यादा बेहतर तरीके से पढ़ें। आज पूरी सूरह आराफ पढ़ी गई, अव्वल आखिर, न आगे न पीछे, पूरी की पूरी सूरह आराफ तिलावत की गई है। इसमें मैं सिर्फ एक ख़ास नुक्ता बयान करना चाहता हूँ। अल्लाह ताला ने एक कौम का जिक्र फरमाया है कि जो समंदर के किनारे आबाद थे। वस्अलहुम अनिल क़र्यति अल्लती कानत हाज़िरतल बहर, उस कौम का जिक्र फरमाइए जो समंदर के किनारे रहती थी। दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम थी और ये समंदर कौन सा था, इसके बारे में मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये जॉर्डन के अंदर एक छोटा सा समंदर है, उसको बहर उर्दन कहा जाता है। उसके किनारे ये कौम रहती थी। उनको ये हुक्म हुआ कि तुम लोगों ने हफ्ते वाले दिन कोई शिकार नहीं करना। उनकी माइशत, उनकी इकानमी मछलियों के साथ वाबस्ता थी। वो समंदर से मछलियाँ पकड़ते थे और फिर उनको आगे दूसरी कौमों को बेचते थे। यानी सारी कौम इसी बिजनेस के अंदर इन्वॉल्व थी कि कुछ पकड़ते हैं, कुछ आगे बेचते हैं, कुछ बनाते हैं, कुछ काटते हैं। जी, पूरी उनकी जो थी सारी माइशत इसी से वाबस्ता थी। उनको ये हुक्म हुआ कि हफ्ते वाले दिन कोई काम नहीं करना, क्योंकि अल्लाह ताला तुम्हें दे रहा है तो उसका हक है कि उसके लिए भी वक्त निकालो। 6 दिन काम करो, डट के काम करो, कोई नमाज नहीं। जी, उनके लिए सिर्फ एक हफ्ते का दिन रखा गया कि हफ्ते वाले दिन इबादत करनी है, अल्लाह अल्लाह करनी है और अल्लाह को राज़ी करना है, काम वाला कोई नहीं करना। ये उन पर लाजिम कर दिया गया। तो उन पर बड़ा इम्तिहान आ गया। इम्तिहान ये आया कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि इज़ यअदूना फ़िस्सब्ति इज़ तअतीहिम हीतानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्अन, कि हफ्ते वाले दिन इतनी मछलियाँ आ जाती कि तअतीहिम हीतानुहुम शुर्अन, कि मछलियाँ ऊपर ऊपर नजर आती कि जैसे वो पानी के ऊपर तैर रही। यानी उनका इम्तिहान हुआ कि ये अल्लाह के हुक्म पर खड़े रहते हैं कि नहीं रहते। व यौम ला यस्बितूना, जिस दिन हफ्ता ना होता तो ला तअतीहिम हीतानुहुम, फिर कोई मछली ना आती, मछलियाँ गहरी हो जाती। उनको पकड़ने के लिए उनको काफ़ी सारे वो डाइव करना पड़ता। तो ये था उनका इम्तिहान। अगर वो सब्र से काम लेते और हफ्ते वाले दिन सिर्फ इबादत करते और शिकार से बाज आ जाते तो अल्लाह ताला उनके रिस्क में बड़ी बरकत करता, क्योंकि वो तो बंदे का इम्तिहान लेता है कि देखता ये है कि इसके सामने हराम पड़ा हुआ है, थोड़ी सी हिम्मत करके इसको हराम मिल जाएगा तो आया ये हराम से अपने हाथ को रोकता है कि ये कितना बड़ा इम्तिहान है। आज यहाँ भी हमारे बरतानिया में भी ये बड़ा इम्तिहान है। थोड़ी सी आपने कोशिश करनी है बस तो हराम मिल जाएगा। यही इम्तिहान उस कौम का हुआ था कि हराम उनके सामने था, अल्लाह ने कसीर उनके सामने रख दिया। अब उन पर यह आया कि तुम मछलियाँ पकड़ते हो या नहीं पकड़ते। उन लोगों ने हीला किया, उन लोगों ने एक गोया अपने ख्याल में अल्लाह को जुर्म देने की कोशिश की, यानी अल्लाह को धोखा देना चाहते हैं। वो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने छोटे छोटे रास्ते निकाले समंदर में से और उसके आगे उन्होंने गहरे गड्ढे खोद दिए, खाइयाँ खोद दी और वो जुमे वाली रात को उन रस्तों का मुंह खोल देते और धड़ाधड़ मछलियाँ और पानी आकर उन गढ़ों में गिरना शुरू हो जाते। उनके वो गड्ढे मछलियों से भर जाते, सारा हफ्ता मछलियों से वो भरते रहते। इतवार वाले दिन जाके वो सारी मछलियाँ पकड़ लेते। वो कहते हमने तो इतवार को पकड़ी है, हमने हफ्ते को नहीं पकड़ी।
حالانکہ وہ سارا ہفتہ انہوں نے ایک جال لگایا ہوا تھا، ان کا ایک جال لگا ہوا تھا، وہ مچھلیاں آتی تو ان کے پاس ہفتے کے پاس ہی تھی، لیکن پکڑتے جا کر وہ اتوار کو تھے۔ ان کو اللہ کے پیغمبر نے روکا کہ باز آ جاؤ، ایسا نہ کرو کہیں خدا کی پکڑ نہ آ جائے تم پر، تم کیا اللہ کو دھوکہ دے رہے ہو؟ وہ کہتے نہیں جی ہم تو اتوار کو پکڑتے ہیں۔ تو اس قوم کے 3 گروہ بن گئے۔ کتنے؟ 3 گروہ بن گئے۔ ایک وہ تھے جو کہ انہوں نے کہا کہ جو اللہ کا حکم ہے، اس کے رسول کا حکم ہے، ہم تو اس پر کھڑے، ہم تو کوئی شکار نہیں کریں گے۔ اور ایک دھڑا دھڑ شکار کر رہا تھا، ان کو کوئی خوف ہی نہیں تھا، کوئی پرواہ ہی نہیں تھی، بے حیا ہو گئے تھے۔ اور ایک وہ قوم تھی کہ ہاں جو پہلے والے تھے وہ خود بھی شکار نہیں کرتے تھے اور کرنے والوں کو منع بھی کرتے تھے، تنبیہ بھی کرتے تھے۔ اور ایک درمیان میں گروپ تھا، وہ نہ خود شکار کرتا تھا اور نہ کرنے والوں کو روکتا تھا، کچھ بھی نہیں کہتا تھا، کہنا تھا کہ ان کو مرنے دو، تباہ ہونے دو، ہمیں کیا ہے جی، مرتے ہیں تو مرے، ان کو پتہ نہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے ان کو کہنے کی۔ انہوں نے نیکی کا حکم کرنا چھوڑ دیا، برائی سے منع کرنا چھوڑ دیا۔ بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو؟ جی۔ تو پھر ایک دن اللہ کا عذاب آ گیا، اور کیا ہوا کہ جو لوگ منع کرتے تھے ان لوگوں نے دوسرے لوگوں کے درمیان میں ایک دیوار کھینچ دی، جیسے دیواریں برلن ہوتی ہیں، ایک دیوار کھینچ دی اور کہا کہ ہم ادھر ہیں وہ ادھر ہیں۔ چنانچہ انہوں نے ایک دوسرے سے اپنا رابطہ کاٹ دیا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ سورج نکل آیا، میری 8 بج گئے 10 بج گئے، پرلی طرف سے، دیوار کی پرلی طرف سے کوئی شور نہیں ہوا، کوئی آواز نہیں آئی، کسی انسان کے بولنے کی کوئی شور، کوئی غوغا ہوتا ہے نا، لوگ جا رہے ہو، بھاگ دوڑ کر رہے ہوں تو آوازیں آتی ہیں، لیکن پرلی طرف بالکل خاموشی ہو گئی۔ وہ کہنے لگے ہم اٹھ کر دیکھیں تو صحیح کہ پڑے کیا ہوا ہے۔ تو انہوں نے دیوار پھلانگ کر دوسری طرف گئے تو ان کے بازار بالکل سنسان تھے، کوئی آدمی نظر نہیں آیا۔ وہ ان کے دروازے توڑ کر اندر داخل ہوئے تو اندر سے انسان نہیں، اندر سے بندر نکلے، اندر سے بندر نکلے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ فَجَعَلْنَا مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ، ہم نے ان کو بندر بنا دیا۔ اور یہ واقعہ پہلے سپارے میں بھی آیا ہے کہ ہم نے ان کو بندر بنا دیا۔ بہرحال وہ اندر سے بندر آئے اور ان کے پیروں سے لپٹ گئے، بس روتے تھے، ان کی آنکھوں سے آنسو نکلتے تھے، اس کے سوا بول نہیں سکتے۔ 3 دن وہ بندر زندہ رہے، اس کے بعد وہ ختم کر دیا، اللہ نے ان کو مار دیا، ختم کر دیا۔ پہلی قوموں پر یہ عذاب آتے تھے کہ ان کی صورتیں مسخ کر دی جاتی تھی، صورتوں کے مسخ ہونے کا عذاب پہلی قوموں پر آتا تھا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کی چادر اس امت پر ڈال دی گئی ہے، سبحان اللہ، حتیٰ کہ کافروں پر بھی ڈال دی گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ اب کسی کا چہرہ نہیں بگاڑا جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے واقعہ بیان فرمایا پہلے سپارے میں بھی اور یہاں 9ویں سپارے میں بھی۔ اب دیکھیے وہی چیز یہاں بھی ہے۔ ایک تو میں نے پہلے بتائی کہ حرام مال آسانی سے دستیاب ہو، پھر بندہ اللہ تعالیٰ کے امتحان پر قائم رہے اور اس سے دستکش رہے، اور کتنا اللہ تعالیٰ نے حلال دیا اس پر وہ قائم رہے، تو یہی انسان کی کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس میں کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ لا یستوی الخبیث والطیب، طیب مال، طیب ہے نا پاک، والخبیث، اور جو خبیث مال ہے یہ برابر نہیں ہو سکتا۔ ولو اعجبک کثرت الخبیث، چاہے خبیث مال کی کثرت تمہیں کتنی اچھی لگے۔ ایک تو یہ امتحان ہے، اور دوسرا امتحان یہ ہے کہ اس قوم کو کہا گیا کہ 6 دن کوئی نماز نہیں، صرف کام کرو، اور ایک ہفتے کا دن عبادت کرو۔ انہوں نے عبادت والے دن کو بھی اپنے مال کے کمانے میں لگا دیا تھا، اور ہمیں 7 دن کہا گیا ہے کہ 7 دن کام کرو، مگر ہر دن 5 وقت ایسے ہیں کہ ان میں میری نماز کے لیے اپنا کام چھوڑ دو۔ صحیح ہے کہ نہیں؟ تو یہ کتنا ٹائم لگتا ہے؟ 10 منٹ 12 منٹ ایک نماز کے اوپر لگتے ہیں۔ اگر ہم یہ وقت بھی اپنی دنیا میں لگا دیں تو پھر ہم میں اور اس قوم میں کیا فرق ہے؟
انہوں نے بھی اپنی عبادت کے وقت کو دنیا میں صرف کر دیا تو وہ بندر بنا دیے گئے. لیکن یہ اللہ اور اس کے حبیب کی رحمت ہے کہ ہمیں بندر تو نہیں بنایا جا رہا، لیکن اللہ کے ہاں یہ ہمارا گناہ لکھا ضرور جا رہا ہے. اس کا عذاب ہمیں آخرت میں ہوگا. دنیا میں اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھا اس قوم کے لیے، اس امت کے لیے، مگر آخرت کا عذاب ہے. لہٰذا ہر مسلمان کا حق ہے کہ نماز کا وقت ہو تو وہ 12 منٹ یا 15 منٹ نکالے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرے. اللہ اس کے صدقے اس کے رزق میں برکت فرمائے گا، رزق میں کوئی کمی نہیں باقی رہ جائے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی